اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک اصلاح نظم، ہدایت حقیقی۔ کیوں کر سنا رہے ہو تم ان لوگوں کی باتیں، مشکل ہے بھی ان کا بننا بھی ایک انسان۔ انسانیت کیا چیز ہے، شیطانیت کیا ہے، پہلے تو ضروری ہے میاں حق کی پہچان۔ جب تک کہ تو نہ جوہر انسان کا ہو محرم، انسان بھی بننا نہیں ہے اتنا آسان۔ پہلے تو ایک انسان بن گر تو ہے بہادر، ورنہ میاں ابلیس بنا دے گا شیطان۔ انسان تو کیا بن جائے خدا گر تو چاہے، ہے شرط مگر پہلے تو اپنے کو پہچان۔ غوطہ لگا کے دیکھ لے بہرے خودی میں، موتی ہی موتی ہے یہاں دیکھ رہے نادان۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ وہ پہلے آنکھ بھی پیدا، وہ آنکھ کے جو کرا دے تیرے اصل کی پہچان۔ آ قریب تجھ کو بتاؤں میں ایک بات، اس ذات حقیقی کا ہے تجھ میں ہی نشان۔ حق یہ ہے کہ تو کیا ہے، اسی کا ہے ایک عکس، جس سے کہ ہو رہا ہے اس کے نور کی پہچان۔ تو شجر بھی ہے، شمر بھی، آئینہ اور عکس، تو بندہ بھی ہے، خدا بھی، اور کل سر و سامان۔ بس بات ہے اتنی کہ وہ دریا ہے تو قطرہ، جو وہ ہے وہی تو ہے، کلو من علیہ فان۔ اب میں بتاؤں تجھے وجود کی باتیں، سب کچھ تیرے وجود میں ہے شہود کا سامان۔ اللہ بھی، رسول بھی، اور لوح قلم بھی، آ دیکھ ذرا اور کر وجود پر دھیان۔ ہے تین چیز اس کے اندر بہت اہم، اول نفس، دوم قلب، اور سوئم جان۔ سرخروی جو چاہو تو کرو قلب پر نظر، جو نفس تیرا بولے اسے ہرگز مت مان۔ ہاں جب تیری حکومت کا ہو جائے وہ حامی، پھر اس کی صحت کا کر دے کل سر و سامان۔ کیونکہ ہے سواری وہ اور تو بنا سوار، بغیر اس کے ناممکن ہے ہونا کامران۔ اب جب کہ سواری پر تو ہو چکا سوار، بس دیکھ نظر آئے گا تیری منزل کا نشان۔ اب فانی یہ وجود تیرا ہو گیا باقی، بن کر بقاب اللہ روح اللہ تیری جان۔ سب حق ہے، سب اسی کا ہے، اور اسی کے طرف سے۔ فَوَيَّ لَا رَبَّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔